قومی اقبال ایک دفعہ پھر آئے امپائر کو کراس کیا گیند کی عمدہ شاٹ میری کی جانب سے چھ رن عمدہ شاٹ لال اگڑ انداز میں کھیلے چھ رنز کے لیے چھوٹو فرام تلاگنگ عمدہ بیٹنگ کمی ہے بالنگ پر آئے گیند کی عمدہ بال کیچ ہونے کا خطرہ پر گیند باؤنڈری لائن سے باہر چھ رنز کے لیے عمدہ بیٹنگ چھوٹو فرام تلاگنگ دو بالوں پر لگاتار دو چھکے رسید کیا ہے کامی فرام اقبال کو اور یہاں پر چھوٹو کی 50 مکمل چیکین حضرات کو گزارش کروں گا ایک دفعہ تالیاں بجا دے چھوٹو کے لیے اور ایک اور لال انگڑ انداز میں چھ رنز تین بالوں پر لگاتار تین چھکے چھوٹو فرام تلاگنگ عمدہ بال آؤٹ ہونے کا خطرہ کامی ہے بال کے نیچے اور یہ کیچ ڈراپ کیچز ون دس میچز کامی فیس کریں گے میری شیف آئے بال کی عمدہ شاٹ گیند ہوا سے باتیں کرتی ہوئی باؤنڈری لائن سے باہر چھ رن ایک دفعہ پھر میری شیف عمدہ شاٹ چھ رنز کے لیے پانچ چھکے اس اوور میں رسید کیے میری شیخ اور چھوٹو فرام تلاگنگ نے گریٹ بیٹنگ بال کی عمدہ بال مجنو فیس کریں گے چھوٹو عمدہ بال مزید ایک رنز میں اضافہ وائٹ بال چھوٹو عمدہ شاٹ لال لانگر انداز میں کھیلے چھ رنز کے لیے چھوٹو آن فائر کیچ ہونے کا خطرہ اور کیا جاب ایک رن میں مزید پرانا یہ بال کرائی ڈیڈ بال فول تو نہیں نونی فول تو دیر ہی کرنا لے پے پرانا یار بال کرائی کیا شاندار شاٹ Thank you.
بیٹسمین عامر موجود اور یہ کیچ آؤٹ چار بالوں کا کھیل باقی چار بالوں پہ چاہیے اس طرح رن سترہ مار گیا شاندار شاٹ چھ رنز کا اضافہ عادل کی جانب سے نقصان ملک علی زلکرنین کو آخری بال سکور پانچ ہمارے ساتھ افریدی تیار بالنگ کے لیے آئے بال کرائی اور کھیل دیا